लक्ष्मण ने कहा, मैं एक बार फिर दरखास्त करता हूँ रागनी, मेरी पोजीशन समझने की कोशिश करो। कृष्णा जी इस दौरे में तुम्हारी रफाकत यकीनी बनाने की हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं। खुसूसी फोकर तैयारे से हम तीनों की रवानगी सरकारी मेहमान खाने की बजाय ग्रैंड पैलेस में क़याम, ये सब इसी वजह से है कि वो दिलो जान से तुम्हारे हुस्न पर फरीफ्ता हैं। तुम्हारे लिए फोकर तैयारे का बंदोबस्त होने में ताखीर की ही वजह से उन्होंने अपना पूरा प्रोग्राम 2 दिन आगे बढ़ा दिया है। मुझे लगा लक्ष्मण अपने जज्बात काबू में रखने के लिए चंद लम्हों के लिए खामोश हुआ। जब वो बोला तो उसका लहजा ज्यादा मुतवाज़न और कायल करने वाला था। उसने कहा, वैसे भी ये सिर्फ एक सरकारी मुलाजिम और उसके महकमे के वजीर का आपस का मामला नहीं है कि मैं इस सूरत में मेरी नौकरी मुतासिर होगी, यानी मुमकिन तौर पर मुझे बरतरफ कर दिया जाएगा या खुड्डे लाइन लगा दिया जाए। तुम अच्छी तरह जानती हो कि मैंने मुल्क के अगले आम इंतखाबात में हिस्सा लेने और अपने हल्के से मेंबर मुंतखब होकर असेंबली में पहुंचने के लिए अपना सब कुछ दाव पर लगा रखा है। लक्ष्मण चंद लम्हों के लिए खामोश हुआ, फिर संजीदा लहजे में बात आगे बढ़ाई। बोला, तुम्हें पता है कि मैंने अपने इलाके वालों की जिंदगी बेहतर बनाने के नाम पर लाखों रुपए जाती जेब से खर्च कर दिए हैं, जो मुझे असेंबली में पहुंचकर कई गुना करके वापस हासिल करने हैं। और ऐसा उसी सूरत में हो सकता है कि मुझे हुक्मरान जमात कांग्रेस की तरफ से अपने हल्के से इंतखाब लड़ने के लिए पार्टी टिकट मिल जाए। अगर कृष्णा मेनन जी पंडित नेहरू का दस्ते रास्त है, उसका हाथ मेरी पुश्त पर हो, तो मुझे कोई पार्टी का टिकट हासिल करने से नहीं रोक सकता, वरना सब कुछ खाक में मिल जाएगा, मेरी कई साल की मेहनत बर्बाद हो जाएगी। रागिनी कुछ देर खामोश रही। मुझे लगा कि वो कायल हो चुकी है, लेकिन जब वो बोली तो मेरा अंदाजा गलत निकला। बोली, मैं माफी चाहती हूँ लकी। कृष्णा जी का मुझे अपने साथ फोकर तैयारे में ले जाने पर इसरार करना, ग्रैंड पैलेस में अपने साथ वाले कमरे में मुझे ठहराने की जिद, इन सब हरकतों से उसकी नीयत साफ साफ जाहिर हो रही है। उस लोमड़ी खसलत इंसान को तुम्हारी मजबूरी का भी पूरा अंदाजा है। वो मौका मिलते ही अपनी हसरत निकालने की कोशिश करेगा। मुझे लगा कि रागिनी के एक बार फिर साफ इनकार से लक्ष्मण तैश में आ जाएगा, लेकिन वो मेरे अंदाजे से ज्यादा घाग इंसान निकला। उसे बखूबी अंदाजा था कि इस मामले में वो जोर डालकर रागिनी को अपनी बात मानने पर मजबूर नहीं कर सकता। लिहाजा उसने इल्तिजा भरे लहजे में कहा, रागिनी, मैं मानता हूँ कि तुम अपनी जगह बिल्कुल ठीक हो, मुझे तुम्हें मजबूर करने की कोशिश छोड़ देनी चाहिए, लेकिन ये मेरे साथ तुम्हारे मुस्तकबिल का भी सवाल है। तुम कब तक एक मामूली NGO चलाती रहोगी? मेरे मेंबर असेंबली बनने से हम दोनों की जिंदगी में इनकलाबी तब्दीली होगी। रागिनी कुछ देर शायद उसकी बात पर गौर करती रही, फिर उसने कदरे नरम लहजे में कहा, लकी, यकीन करो, अगर मैं अपने मिजाज से मजबूर न होती तो मैं जरूर तुम्हारी बात मान लेती। यकीन करो, इसमें तुम्हारी भी भलाई है। अगर तन्हाई में दस्त दराजी से झुंझला कर मैंने बेइरादा उस बुढ़े छिछुंदर का मुंह नोच लिया तो तुम्हारे लिए बहुत मसला खड़ा हो जाएगा। लक्ष्मण ने कहा, रागिनी, तुम कृष्णा जी को इतना ज्यादा नहीं जानती हो। वो बहुत घाघ और मौका शिनास आदमी है। वो तुम पर जरूर राल टपकाएगा, हो सकता है कुछ पेशकदमी भी करे। तुम्हें आमादा न पाएगा तो हरगिज एक हद से आगे नहीं बढ़ेगा। तुम बातों बातों में उसे अपनी मर्जी पर चलने पर मजबूर कर सकती हो। मुझे यकीन है वो तुम्हारी नजरे इल्तिफात पर ही खुश हो जाएगा। मैंने पहली बार रागिनी के लहजे में कुछ नरमी महसूस की। वो बोली, देखो लकी, मैं सिर्फ तुम्हारे सियासी करियर की खातिर कृष्णा को सिर्फ इस हद तक बर्दाश्त कर सकती हूँ कि वो मेरी मौजूदगी और तवज्जो से अपना दिल खुश कर ले, लेकिन उसने लिपटने चिपटने की कोशिश की तो लक्ष्मण ने उसकी बात काटते हुए कहा, तो तुम उससे माजरत करके वहां से चली जाना। तुम आम हिंदुस्तानी औरतों का घिसा पिटा डायलॉग मार सकती हो कि तुम्हें अपनी इफ्फत जिंदगी से बढ़कर प्यारी है। मुझे यकीन है वो शर्मिंदा होकर पसपाई इख्तियार कर लेगा। वैसे तुम पर जबरी दस्तराजी की हिम्मत हरगिज नहीं करेगा, लेकिन मैं एक बार फिर दरखास्त करता हूँ कि उस पर हाथ न उठाना। रागिनी ने कहा, चलो तुम्हारी खातिर ये वादा भी कर लेती हूँ। अब ये तुम्हारी किस्मत के वो तुम्हें पार्टी टिकट दिलाने के लिए पंडित नेहरू से तुम्हारी सिफारिश करता है या नहीं। लक्ष्मण ने खुशी और इत्मीनान के मिले जुले जज्बात के साथ कहा, इसकी तुम फिक्र न करो। इस दौरे में तुम्हारे कृष्णा जी के साथ कुर्बत से मेरे हाथ में तुर्क का एक पत्ता आ जाएगा। उसका मतलब हस्बे ख्वाहिश पूरा हो या न हो, मैं अपना मतलब पूरा जरूर करवा लूंगा। भाई यूं समझ लो कि मैंने तो अपना काम पूरा कर दिया। अब वो मौके से फायदा उठा सका या नहीं, ये उसका मसला है। उसकी बात सुनकर रागिनी ने कहकहा लगाकर कहा, तुम अव्वल दर्जे के खबीस हो लकी। मुझे यकीन है कि बहुत कामयाब यानी अव्वल दर्जे के कमीने और मतलब परस्त सियासतदान बनोगे तुम। उसकी बात सुनकर रागिनी ने भी कहकहा लगाया, लेकिन उधर मेरे दिल में कुछ और ही तरह का अंदेशा जोर पकड़ रहा था। अगर रागिनी वाकई कृष्णा के साथ उसके फोकर तैयारे में श्रीनगर जा रही है और ग्रैंड पैलेस होटल में उसी के कमरे से मुल्हिक कमरे में कयाम करेगी, तो फिर समझो मेरी तो इस दौरे से छुट्टी हो गई और उसके साथ ही हिंदुस्तानी
محکمہ دفاع کے ان اعلیٰ عہدیداروں کی خفیہ میٹنگ کی جاسوسی کا معاملہ بھی دھرا رہ جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے لکشمن اور خصوصاً راگنی پر شدید غصہ آ رہا تھا۔ اپنے مطلب کے لیے انہوں نے میرا پتہ ہی کاٹ دیا۔ عین اسی وقت میں نے راگنی کی شکایت بھری آواز سنی۔ وہ بولی، لیکن تم نے اپنا مطلب پورا کرنے کے چکر میں میرے سارے پروگرام کی ایسی تیسی کر دی ہے لکی۔ تمہارے سارے بکھیڑے میں روہت کہاں فٹ ہوگا؟ میں نے تو کشمیر جانے کا سارا پروگرام ہی اس کے ساتھ کچھ اچھا وقت گزارنے کے لیے بنایا تھا۔ راگنی کی بات سن کر میں نے غصے سے دانت بھینچ لیے۔ اس گھٹیا عورت کو میں اب یاد آیا ہوں، لیکن میں نے اپنا دھیان ایک بار پھر ان دونوں کی گفتگو پر مرکوز کر دیا۔ لکشمن مصالحت آمیز لہجے میں کہہ رہا تھا، آئی ایم سوری سویٹی، روہت کی موجودگی سارا پروگرام خراب کر سکتی ہے۔ اول تو اسے کرشنا جی کے فوکر طیارے میں ساتھ لے جانا ہی ناممکن ہے۔ بالفرض وہ ہم سے الگ تمہاری گاڑی میں کسی طرح سری نگر پہنچ بھی جائے تو اب وہ تمہارے کمرے میں قیام نہیں کر سکتا۔ نہ ہی کرشنا جی کی موجودگی میں تمہاری سری نگر میں اس کے ساتھ رومانوی ملاقاتیں یا اٹکیلیاں ممکن ہیں۔ راگنی نے غصیلے لہجے میں کہا، اب تو میرا دل چاہ رہا ہے کہ تمہارے اس کرشنا جی کا اپنے ہاتھوں سے گلا گھونٹ دوں۔ میری زندگی کا روگ بن کر رہ گیا ہے یہ بڈھا۔ کاش تم اس سے میری سری نگر روانگی کے پروگرام کا ذکر ہی نہ کرتے۔ لکشمن نے دفاعی لہجے میں کہا، وہ تو مجبوری تھی۔ میں نے تو اجازت حاصل کرنے کی نیت سے اطلاع دی تھی کہ میری بہن بھی ہمارے دورے کے دوران سری نگر میں موجود ہوگی، ورنہ تمہیں اچانک سری نگر میں دیکھ کر وہ غلط نتائج اخذ کرتے کہ میں ایک اہم سرکاری دورے کی رازداری برقرار نہیں رکھ سکا۔ راگنی نے کہا، تو پھر میں تم پر جرمانہ لگاتی ہوں، تم صرف ہم دونوں کے لیے ایک سیاحتی دورے کا اہتمام کرو گے۔ لکشمن نے اس کی بات سن کر شرارتی لہجے میں کہا، لیکن بغیر شادی کے ہنی مون کا ہمارے ملک میں کوئی رواج نہیں ہے سویٹی، کم از کم میری شہرت کا ہی خیال کر لو، کوئی سکینڈل بن گیا تو۔ اس کی بات سن کر راگنی جھنجھلا گئی، بولی، لگتا ہے تمہارا اسمبلی کی سیٹ کا یہ شوق ہماری زندگی کا روگ بن جائے گا۔ الیکشن قریب آنے پر تم کہو گے ساڑی پہنو اور ماتھے پر تلک لگا کر مندروں میں پوجا کرنے جاؤ۔ لکشمن نے کہا، تو کیا ہوا؟ خواتین تو ویسے بھی اداکاری میں قدرتی طور پر طاق ہوتی ہیں۔ اس پر راگنی اس سے جھگڑنے لگی۔ وہ دونوں میرے لیے اہم موضوع سے ہٹ چکے تھے، لہٰذا میں نے ٹرانسمیٹر کا رابطہ ختم کر دیا اور اپنے مارک 2 کو بند کر کے اس کی محفوظ جگہ چھپا دیا۔ میں نے تھوڑا انتظار کیا اور پھر بنگلے میں جا پہنچا۔ مجھے اپنی منزل معلوم تھی، لہٰذا سیدھا مطالعہ گاہ میں جا پہنچا۔ وہ دونوں سامنے ہی بیٹھے نظر آ رہے تھے، تاہم میں نے دروازے پر ٹھہر کر داخلے کی اجازت طلب کی۔ مجھے راگنی کے چہرے کا رنگ قدرے تبدیل ہوتا محسوس ہوا، شاید خفت کے احساس کے تحت، تاہم انہوں نے بظاہر گرم جوشی سے میرا استقبال کیا۔ میں نے لکشمن کی نشست کے ساتھ والی کرسی سنبھالتے ہوئے کہا، میں آپ لوگوں کا پروگرام پوچھنے آیا تھا۔ سری نگر کا یہاں سے کافی طویل فاصلہ ہے، کشمیر میں داخل ہونے کے بعد راستہ بھی خاصا دشوار گزار ہو جاتا ہے۔ ہم ابھی دوپہر کو نکلیں گے تو کل شام تک کہیں وہاں پہنچ سکیں گے۔ راگنی نے جواب دینے کے بجائے اپنے بھائی کی طرف دیکھا۔ لکشمن نے قدرے توقف کے بعد کھنکار کر گلا صاف کیا اور دوستانہ لہجے میں کہا، یا روہت، صورتحال بدلنے کی وجہ سے پروگرام میں تبدیلی آ گئی ہے۔ میں نے سوالیہ نظروں سے باری باری ان دونوں کی طرف دیکھا۔ لکشمن ہی نے بات آگے بڑھائی، بولا، دراصل اب ڈیفنس منسٹر اور ان کی ٹیم کے ساتھ ساتھ مسلح افواج کے سربراہان بھی ایک سرکاری فوکر طیارے کے ذریعے سری نگر جا رہے ہیں۔ منسٹر کرشنا جی نے راگنی کو تو ایروپلین میں ساتھ لے جانے کی اجازت دے دی ہے، لیکن تمہاری گنجائش نہیں بن سکی۔ اس کی بات ختم ہوتے ہی راگنی نے صفائی پیش کرنا شروع کی، بولی، آئی ایم ریئلی سوری روہت، اس سرکاری حکم نے ہمارے پروگرام کا ستیہ ناش کر دیا۔ میرا لکی سے سخت جھگڑا ہوا ہے، اگر اس نے منسٹر سے وعدہ نہ کر لیا ہوتا تو میں بھی جانے سے انکار کر دیتی۔ میں نے چند لمحے سوچنے کا ناٹک کیا اور پھر خوشگوار لہجے میں کہا، دوستو، معذرت کیسی، اور افسوس کے اظہار کی بھی قطعاً کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سرکاری مسئلہ ہے اور آپ اس معاملے میں بے قصور ہیں۔ ویسے بھی سچ بتاؤں تو مجھے سری نگر جانے میں کوئی خاص دلچسپی نہیں ہے، صرف آپ لوگوں کی خوشنودی کی خاطر میں نے حامی بھر لی تھی۔ اتنا کہہ کر میں نے ان دونوں کے چہروں کا جائزہ لیا، وہ خوش اور مطمئن دکھائی دینے لگے تھے۔ میں نے کہا، آپ لوگوں کو شاید اندازہ نہ ہو، لیکن ایک ڈرائیور کی حیثیت سے مجھے بخوبی علم ہے کہ دلی سے سری نگر تک کا بذریعہ سڑک سفر کتنا طویل اور تھکا دینے والا ہے، کیونکہ پنجاب سے نکل کر ریاست کشمیر میں داخل ہوتے ہی سڑکیں تنگ اور انتہائی ناہموار ہو جاتی ہیں۔ مسلسل چڑھائیاں، خطرناک موڑ وغیرہ ڈرائیور کو ہر لمحہ محتاط رہنے پر مجبور کیے رکھتے ہیں۔ بس یوں سمجھ لیں کہ یہ سفر میرے لیے ایک سزا بن جاتا۔ صورتحال میں یہ تبدیلی میرے لیے غیر متوقع ضرور تھی، تاہم بادل نخواستہ ہی صحیح اسے قبول کرنے کے علاوہ میرے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔
تاہم میرے لیے ایک قابل اطمینان بات یہ تھی کہ اس دوران میں وہ قیمتی سگریٹ لائٹر مسلسل لکشمن کے ساتھ تھا، جس میں مارک 1 ریڈیو ٹرانسمیٹر پوشیدہ تھا۔ لکشمن جیسا گر کے باراں دیدہ بھی اس میں کوئی تبدیلی بھانپنے میں ناکام رہا تھا۔ یہ یقیناً میرے رب کی مہربانی تھی اور میں اپنے خالق حقیقی سے ان بدلے ہوئے حالات سے بھی بخوبی عہدہ برا ہونے کی دعا ہی کر سکتا تھا۔ میں نے اپنی طرف سے ان دونوں کو تسلی دینے کی ہر ممکن کوشش کی تھی، تاہم راگنی شاید ابھی تک کچھ شرمندہ تھی۔ اس نے کہا، لیکن تم یہ نہ سمجھنا کہ تمہارے ساتھ سری نگر کا میرا ٹرپ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ لکی نے وعدہ کیا ہے کہ 2 ماہ کے بعد ہم تینوں بائی ایئر کشمیر جائیں گے اور ہمارا وہ ٹرپ کم از کم 2 ہفتے کا ہوگا۔ یہ سن کر میں نے خوشی کا اظہار کیا اور ساتھ ہی اپنے مطلب کی بات بھی پوچھ لی۔ آپ دونوں اس بار کتنے دن کے لیے جا رہے ہیں؟ لکشمن نے کہا، میں کچھ یقین سے تو نہیں کہہ سکتا، کیونکہ ہو سکتا ہے سرکاری کام ختم ہونے کے بعد بھی کرشنا مینن جی 2-3 دن وہاں ٹھہرنا چاہیں۔ میں نے کہا، میں نے یہ سوال اس لیے کیا ہے کہ میں بھی چند دن کے لیے اپنے گھر جانا چاہتا ہوں۔ بہت دنوں سے گھر والوں کے ساتھ اطمینان سے وقت نہیں گزرا، خصوصاً میری بہنیں بہت گلا شکوا کرتی ہیں۔ اگر اجازت ہو تو میں آج ہی روانہ ہونا چاہوں گا۔ کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کی واپسی سے پہلے میں بھی ڈیوٹی پر واپس آ جاؤں۔ لکشمن سے پہلے راگنی نے کہا، ہاں اس سے اچھی بات تو ہو ہی نہیں سکتی۔ تم ہماری واپسی اور ڈیوٹی پر پہنچنے کی فکر نہ کرو۔ جب تم نہیں تھے تو کیا دفتر نہیں چل رہا تھا؟ اطمینان سے اپنے گھر والوں کے ساتھ جتنا جی چاہے وقت گزارو۔ میں نے زور و شور سے ان دونوں کا شکریہ ادا کیا اور ساتھ ہی جھجکتے ہوئے کہا، آپ دونوں کی مہربانیوں کے پیش نظر جرت کر کے میں ایک اور درخواست کرنا چاہتا ہوں۔ لکشمن نے کہا، یار روہت، یہ گوروں والے تکلفات ہمارے ساتھ نہیں چلیں گے۔ میں تو لندن میں تنگ آ گیا تھا، جو کہنا ہے سیدھے سیدھے کہہ ڈالو، بات سمجھ میں آئی تو مان لیں گے، ورنہ معذرت کے ساتھ انکار۔ میں نے عاجزی سے کہا، میری نانی کو کرشن بھومی کی یاترا کا بہت ارمان ہے، میں انہیں ٹالتا رہتا ہوں، لیکن اب گاڑی پاس ہے تو۔ راگنی کچھ کہنا چاہتی تھی، لیکن لکشمن نے اسے ہاتھ کے اشارے سے روک کر بظاہر غصے سے کہا، بھائی میں نے ابھی تمہیں رسمی تکلفات سے منع کیا ہے، لیکن تم باز نہیں آ رہے ہو۔ میری بات کان کھول کر سن لو، دوبارہ نہ کہنا پڑے۔ میں نے راگنی کے چہرے پر تشویش کے آثار دیکھے، خود میں پریشان ہو گیا تھا۔ یہ شخص کون سا حکم صادر کرنے والا ہے؟ کہیں گاڑی کو اتنے طویل فاصلے کے لیے استعمال کرنے سے منع نہ کر دیں۔ یہ مذہبی سفر کی کہانی میں نے صرف اس لیے گھڑی تھی کہ کہیں لکشمن جیسا محکمہ خفیہ کا گھاگ افسر میری کسی معمولی غلطی سے میری طرف سے مشکوک نہ ہو جائے۔ راگنی نے جب یہ گاڑی میرے حوالے کی تھی تو اس کے طے شدہ فاصلہ دکھانے والے میٹر پر صرف 2000 میل کے لگ بھگ ریڈنگ تھی۔ اس میں یک 1200 میل سے زائد فاصلے کے مزید سفر کے اعداد و شمار لکشمن کو چونکا سکتے تھے۔ میں سانس روک کے لکشمن کی ناراضی کا سبب جاننے کا منتظر تھا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ راگنی کی تیوری پر بل پڑنے لگے ہیں۔ اچانک لکشمن نے قہقہ لگایا اور ہماری حالت سے لطف اندوز ہوتے ہوئے کہا، بھائی مزہ آ گیا۔ خیر تو مسٹر روہت شیکھر، تمہیں بتانا یہ ہے کہ اب یہ گاڑی تمہارے قبضے میں ہے، جب چاہو جہاں دل کرے اسے لے جاؤ، بلکہ اگر طویل ڈرائیونگ کی ہمت ہو تو اپنی نانی اور بہنوں کو متھرا کے ساتھ ساتھ کاشی اور وارانسی کی یاترا بھی کروا لاؤ۔ بس یہ فیصلہ تم دونوں کو کرنا ہے کہ پیٹرول کا خرچہ دفتر بھرے گا یا تم۔ یہ سن کر راگنی نے لکشمن کو ایک میٹھی سی گالی دی اور مجھے کہا، ہم دونوں تو اب پرسوں ہی یہاں سے روانہ ہوں گے، اگر تم چاہو تو آج اور ابھی اپنے اہل خانہ کے ساتھ چھٹیاں گزارنے جا سکتے ہو۔ میں نے راگنی کے منہ سے عین اپنی مرضی کی بات سن کر گرم جوشی سے اس کا شکریہ ادا کیا اور کچھ ہی دیر میں وہاں سے اٹھایا۔ میں نے اپنے کینوس کے سفری بیگ میں 2-3 اعلیٰ درجے کے جوڑے رکھے اور اپنے مارک 2 ریڈیو ٹرانسمیٹر والی کپڑے کی تھیلی بھی ان کے سامنے رکھ دی۔ میں نے خان صاحب کا عطا کردہ خواب آور بوٹی کا صفوف بھی سنبھال کر رکھ لیا تھا، تاہم مجھے سب سے زیادہ فکر اپنے پستول کے حوالے سے تھی۔ میرا بس چلتا تو اپنے لباس کے اندر ہی چھپائے رکھتا، لیکن مجھے معلوم تھا کہ سری نگر کی طرف سفر کے دوران مجھے کئی پولیس ناکوں پر رکنا پڑے گا اور جامع تلاشی دینا کوئی غیر معمولی بات نہ ہوگی۔ لہٰذا میں نے فیصلہ کیا کہ پنجاب سے گزر کر ریاست جموں و کشمیر کی حد میں داخل ہونے سے پہلے ہی اپنا ہتھیار لباس سے نکال کر گاڑی میں محفوظ جگہ چھپا دوں گا۔ میں نے اپنا سفری بیگ تلاش کر کے گاڑی کے ذریعے بنگلے سے روانہ ہونے میں زیادہ دیر نہ لگائی۔ میں نے اپنے پاس موجود تمام نقدی ساتھ لے لی، کیونکہ یقین سے کہنا مشکل تھا کہ کب کہاں کتنی رقم کی ضرورت پڑ جائے۔ اب مجھے اپنا بھیس بدلنے کے لیے مخصوص اشیاء درکار تھیں، جن کے لیے مجھے چاندنی چوک کے علاقے کا رخ کرنا پڑا، تاہم مجھے اپنی مطلوبہ اشیاء حاصل کرنے میں زیادہ مشکل پیش نہ آئی۔ اس کے بعد میں نے اینک کی ایک دکان سے اپنے لیے بغیر نمبر کے شیشے والی قیمتی سنہری فریم والی اینک خریدی۔ میں نے مہنگے لباس کی ایک دکان سے اپنے لیے 2 عالی شان شیروانیاں اور ایک قیمتی مخملی ٹوپی خرید کر انہیں بھی اپنے سفری بیگ میں ڈالا اور گاڑی اپنی منزل کی طرف بڑھا دی۔ راستہ میرا دیکھا بھالا تھا، سڑک پر بھی گاڑیوں کا کوئی غیر معمولی ہجوم نہیں تھا۔
लिहाजा हत्तुल इम्कान तेजी से गाड़ी दौड़ाता हुआ हरियाणा में दाखिल हुआ और लगभग 1.5 घंटे में रोहतक पहुंच गया। वहां से मशहूर तारीखी शहर पानीपत पहुंचने में मुझे मजीद 1.5 घंटा लग गया। एक ढाबे पर जल्दी जल्दी खाना खाने के बाद मैं एक बार फिर हत्तुल इम्कान तेजी से अपनी मंजिल की तरफ बढ़ने लगा। इस दौरान मुझे अंदाजा हो चुका था कि गाड़ी के इंजन की हालत मेरी उम्मीद से कहीं ज्यादा उम्दा है। उसने अब तक कहीं हल्की सी लग़ज़िश का मुज़ाहिरा भी न किया था। मैंने आधे घंटे के बाद शहीद नवाब लियाकत अली खान की रियासत करनाल भी पीछे छोड़ दी। इत्तेफाक की बात है कि मुझे हर मुमकिन तेज रफ्तारी इख्तियार करने के बावजूद अंबाला पहुंचने में भी 1.5 ही घंटे लगे। अब मैं हरियाणवी बोलने वाले इलाके से पंजाबी बोलने वाले सिख अक्सरियती इलाके में दाखिल हो रहा था और ये वही इलाके थे जहां काफी उधम मचा कर गया था। ताहम मैं अपने बदले हुए हुलिये से काफी मुतमईन था और मेरे पास अब शनाख्ती दस्तावेज भी मौजूद थी। मैं किसी जगह अपने बारे में मजीद सवालात पूछे जाने पर सुनाने के लिए एक मजीद कहानी भी तराश चुका था। इस दौरान में साए लंबे होने लगे थे, लेकिन मैं चाहता था सफर जारी रखूं और रात गहरी होने तक मैं कम से कम जालंधर पहुंच जाऊं, ताकि अल सुबह दोबारा सफर शुरू करूं तो मजीद कहीं रुके बगैर सीधा श्रीनगर जा पहुंचूं। मुझे बखूबी इल्म था कि जालंधर पहुंचने पर मैं लगभग निस्फ फासला तय कर चुका हूंगा, लेकिन उसके बाद का निस्फ सफर मुझे दुश्वार गुजार पहाड़ी सड़कों पर तय करना होगा, जिसे तय करने में मुझे कम से कम 13-14 घंटे लग जाएंगे। अंबाला से मैंने अपनी गाड़ी का फ्यूल टैंक फुल करवा लिया। कुछ ही देर के बाद मैं सरहंद के पास से गुजरा। चंद ही मिनट में मंडी गोबिंदगढ़ का कस्बा आने वाला था। मेरे जहन में आया कि वहां रुककर अपने साथियों का हाल अहवाल लेता चलूं। हो सकता है मेरा यार जानी जहीर शेख भी वहां मौजूद हो। उससे किश्तवाड़ में जारी आजादी की जिदोजहद का ताजा तरीन हाल मालूम हो जाएगा। हरमिंदर साहब में फतेह सिंह और उसके साथियों से मामलात आगे बढ़ाने के इम्कानात पर भी गौर हो सकता है, लेकिन फिर मैंने ये ख्याल जहन से झटक दिया। मुझे जल्द अज जल्द श्रीनगर पहुंचना था ताकि कृष्णा मेनन की सरबराही में होने वाली साजिश का पता लगा सकूं। अगर मैं किसी नागहानी रुकावट की वजह से बर वक्त वहां न पहुंच पाता तो बजरिया फोकर तैयारा चंद घंटों में वहां पहुंचकर वो लोग शायद 1-2 खुफिया इजलास मुनक्किद कर चुके होते। मैं पहले लुधियाने और फिर फलोर के करीब से बगैर रुके गुजरा। ट्रैफिक का हुजूम बढ़ने और रात की तारीकी गहरी होने के बावजूद मैंने अपनी रफ्तार हद्दुल इम्कान तेज रखी। अब रफ्ता रफ्ता मेरे आसाब और पट्टे थकन का शिकार होने लगे थे, लेकिन मैंने कुव्वत बर्दाश्त के बल पर खुद को बदस्तूर चाको चौबंद रखा। फगवाड़ा पहुंचते पहुंचते रास्तों पर ट्रैफिक काफी कम हो गया और अब ज्यादातर माल बरदार ट्रक ही सड़क पर रेंगते नजर आ रहे थे। मैंने अपने टूटते हौसले को संभाला कि पड़ाव अब बस आया ही चाहता है। ताहम जब मैं जालंधर में दाखिल हुआ तो मुझे अपना जोड़ टूटता महसूस हो रहा था। मैंने शहर के किनारे पर वाक़े दरमियाने दर्जे के एक मुसाफिर खाने के सामने गाड़ी रोक दी। मुसाफिर खाने के ज़ईफ सिख मुंतजिम ने मुझे एक मुनासिब कमरे में पहुंचाकर खाने पीने के बारे में पूछा। मैंने बिस्तर पर गिरने के अंदाज में बैठते ही पूछा, कितनी देर में खाने का बंदोबस्त हो जाएगा सरदार जी? उसने पंजाबी लहजे में हिंदी बोलते हुए कहा, ताज़ा खाना तो तैयार होना इस वक्त मुश्किल है सरकार। रात की दाल सब्जी और बची हुई 2-3 रोटियां ही पेश कर सकता हूँ। मैंने कहा, तो फिर फटाफट ला दें, खाना गर्म करने की जरूरत नहीं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो उस बात में सर हिलाकर चला गया। मुझे डर था कि सरदार जी के आने तक मैं ख्वाब गफलत में खो चुका हूँगा। वो मेरी इस अबतर हालत से जाने क्या नतीजा अखज़ करता। मैं किसी भी गैर मामूली वजह से नजरों में नहीं आना चाहता था, लिहाजा मैं खुद को जबरदस्ती ताज़ा दम करने के लिए गुस्ल खाने में घुस गया। सर्दियों के रुखसत होने और बाहर की आमद के बावजूद मुंह हाथ धोने के दौरान पानी खासा ठंडा लगा। मैं बाहर निकला तो देखा बूढ़ा सरदार खाने समेत मुंतजिर है। वो पानी से भरा जग भी साथ लाया था। मैंने बर्तन सुबह ले जाने का कहकर उसे रुखसत कर दिया। अलबत्ता मैंने उसे कह दिया था कि ज्यादा से ज्यादा सुबह 7 बजे तक मैं खुद बेदार न हो सकूं तो वो मुझे जगा दे। कमरे का दरवाजा बंद करके खाने के लिए बैठ गया। मुझे शदीद भूख लग रही थी, लेकिन थकन इतनी ज्यादा थी कि अच्छा खासा खुश जायका खाने से भी पूरी तरह इंसाफ न कर सका। गुस्ल खाने में हाथ धोने और कुल्ली करने के बाद मैं तकरीबन लड़खड़ाता हुआ बिस्तर तक पहुंचा और खेस सर तक तान कर बेसुध हो गया।